دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانی دکھ تکلیفوں ختم کر دے، اللہ پاک آپ کے تمام گرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر دے، اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے۔ آج جو میں آپ کے ساتھ عمل پیش کرنے جا رہی ہوں، اس سے پہلے میں اپنی ایک بہت پیاری سی سبسکرائبر ہے، ان کے بارے میں چھوٹا سا ایک جو پیغام ہے وہ دینا چاہتی ہوں۔ جی، انہوں نے قرآن پاک نہیں پڑھا ہوا، تو میں نے ان سے کہا کہ آپ قرآن پاک پڑھ لو، تو بچے آپ جتنی جلدی ہو سکے قرآن پاک پڑھو، تو یا پھر ایسا کرو کہ میں کوشش کروں گی کہ آپ کو ایک کسی ٹیچر سے آپ کا جو ہے رابطہ کروا دیتی ہوں، جو آپ کو آن لائن قرآن پاک پڑھائے گا، ٹھیک ہے، آن لائن قرآن پاک پڑھائے گا، تو آپ ان سے بھی آن لائن قرآن پاک پڑھ سکتی ہو۔ قرآن پاک پڑھانا، آپ پڑھنے کا شوق رکھو تو ہم ضرور آپ کو پڑھائیں گے، ٹھیک ہے، آپ نے اگر پڑھنا ہے تو لازمی بتا دینا، ٹھیک ہے۔ میں نے یہ پیغام جن کو دیا ہے، شاید ان کو میری اگر ویڈیو دیکھ رہی ہیں تو ان کو سمجھ آ جائے گا۔ بچوں کے لیے تو ضروری ہے کہ قرآن پاک لازم پڑھے، تو جن سے اب میں عمل آپ کے ساتھ پیش کرنے جا رہی ہوں، یہ ان بچوں کے لیے ہیں جو قرآن پاک نہیں پڑھی ہوئی یا جو قرآن پاک پڑھنا شروع کیا ہے، ٹھیک ہے، لیکن وہ ان چیز کا شوق رکھتی ہیں، تو ان کے لیے یہ جن سے عمل ہے اب پیش کیے جا رہے ہیں۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، سب سے پہلے آپ نے اس عمل کی کوئی آپ نے زکات یا کوئی ایسی چیز کا وہ نہیں ہے، نہ پرہیز ہے اور نہ ہی کوئی زکات وغیرہ اس کے بعد آپ کو کرنی پڑے گی۔ آپ نے پڑھنا کیا ہے، الف سے اللہ، ب سے بسم اللہ، ر سے رحمان، حاضرات کو حاضر کر پیارے حضرت سلیمان، لا الہ فرما دے الا اللہ بلا دے، محمد رسول اللہ حاضرات دکھلا دے، بحق قاف ہا یا عین سواد، بحق ہا میم عین سین قاف، ٹھیک ہے، یہ ایک عبارت ہے، یہ سکرین پر بھی چلا دی جائے گی، آپ ان کو لکھ لیجئے گا، کاپی پر پینسل سے لکھ لیجئے گا۔ تو آپ نے یہی جو عبارت ہے آپ نے پڑھنی ہے۔ اب میں آپ کو طریقہ بتا دیتی ہوں، اگر آپ اس عمل کو خود کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ اس عمل کی خود حاضرات کو دیکھنا چاہتے ہیں، تو اگر آپ چھوٹے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، اگر آپ بڑے ہو گئے ہیں تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ مغرب سے پہلے آپ نے ان الفاظ کو اول آخر درود شریف پڑھنے کے بعد آپ نے حاضراتی جو سیاہی ہے وہ اپنے ناخن پر یا پھر ہتھیلی پر لگا لینی ہے اور غور سے بیٹھ کر دیکھنا ہے۔ 21 دن تک آپ یہ عمل کریں گے تو انشاءاللہ آپ کی جو روحانی قوتیں ہیں وہ بھی بلند ہوں گی اور یہ چیز جو ہے ختم، جو حاضرات کے حجاب کے پردے ہوتے ہیں وہ بھی ختم ہو جائیں گے۔ 101 مرتبہ آپ نے درمیان میں پڑھنی ہے اول آخر درود شریف پڑھنے کے بعد۔ اگر آپ کسی بچے کے اوپر چاہتے ہیں کہ ہم یہ حاضرات جو ہیں کسی بچے چھوٹے بچے کے اوپر کروائیں یا بچی کے اوپر کروائیں جو نابالغ ہے، تو آپ نے کیا کرنا ہے، بچی کے دائیں انگوٹھے کے اوپر یعنی سیدھے طرف انگوٹھے کے اوپر ناخن پر آپ نے، تو یا سیدھے ہاتھ کی ہتھیلی پر تھوڑی سی حاضراتی سیاہی گول دائرے سے لگا دینی ناخن کے اوپر، تو پورے ناخن پہ لگا دیجئے گا۔ تو سیاہی لگا کر اول آخر 11 مرتبہ آپ درود شریف پڑھ کر، تو بیچ میں 101 مرتبہ جو میں نے اوپر عزائم بتائی ہے وہ آپ نے پڑھنی ہے۔ پہلے اس کو زبانی اچھے طریقے سے یاد کر لیجئے گا، پھر بچے کے اوپر پڑھ پڑھ کے دم کیجئے گا، بچے کو ناخن کے جو ہے درمیان میں دیکھنے کو کہیے گا یا پھر ہتھیلی کے درمیان بھی، ٹھیک ہے۔ تو تھوڑی ہی دیر میں جو مکلین ہے ان کا نزول ہو جائے گا، جس سے آپ اپنے مقصد کے بارے میں 100% درست باتیں معلوم کر سکتے ہیں، اور اگر کوئی مسئلہ ہے اس کے بارے میں پوچھ سکتے ہیں، اگر کوئی کام شروع کرنا ہے اس کے بارے میں پوچھ سکتے ہیں۔ غیر شرعی سوال مت کیجیے گا، ورنہ نقصان کا جو ہے احتمال ہوتا ہے، یعنی نقصان ہونے کا خطرہ ہوتا ہے، ان چیزوں سے دور رہیے گا۔ بہت نایاب عمل ہے، کر کے دیکھے جائے گا، اور خود پر اگر کرنا ہے تو وہ بھی میں نے آپ کو طریقہ بتا دیا ہے۔ اسی عمل کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے۔ اور ایک ریکویسٹ کر رہی ہوں، میرے چینل کو لازمن سبسکرائب کر لیں، کیونکہ آپ سبسکرائب نہیں کریں گے تو میری کوئی ویڈیو اب تک نہیں پہنچے گی۔ بہت سی مجھے گزارش آتی ہے، آپ کی فلاں دن کی جو ہے ویڈیو نہیں آ رہی، فلاں دن کی اس وجہ سے نہیں آ رہی، آپ لوگ سبسکرائب نہیں کرتے، ٹھیک ہے، اگر آپ نے سبسکرائب کیا ہوتا تو پھر ایسا کوئی مسئلہ نہ ہوتا۔ اسی کے لیے جگہ چاہتی ہے، اتنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اجازت دے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔